चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन दबा दीजिए। السلام علیکم دوستو، دنیا میں طرح طرح کے عجائبات موجود ہیں جن کو دیکھ کر انسان کی عقل حیران رہ جاتی ہے اور انسان اس بات کا اندازہ ہی نہیں لگا پاتا کہ یہ چیزیں واقعی دنیا میں موجود ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ بات کریں گے بحیرہ مردار کے بارے میں، جہاں پر انسان بالکل بھی نہیں ڈوبتا۔ بحیرہ مردار ایک ایسا سمندر جو انسان کو ڈوبنے نہیں دیتا۔ اگر آپ تیراکی کے شوقین ہو یا آپ کے لیے بہترین جگہ ہے بحیرہ مردار، اردن میں واقع ہے۔ بحیرہ مردار بحیرہ روم کے گرد بسنے والے لوگوں کے لیے کئی سالوں سے بہت ہی پرکشش مقام ہے۔ یہاں لوگ اکثر کا سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں اور ان کی یہ تفریح تب تک مکمل نہیں ہوتی جب تک وہ سمندر میں لیٹ کر سیلفی نہ بنا لیں یا سمندر میں لیٹ کر اخبار نہ پڑھ لیں۔ یہ کیے بغیر ان کی تفریح ادھوری رہتی ہے۔ اس پانی کے نمکین ہونے کی وجہ سے انسان اس کے اوپر تیرتا رہتا ہے اور بالکل بھی نہیں ڈوبتا۔ اس سمندر کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ سمندر کے اندر کوئی بھی جاندار زندہ نہیں رہ سکتا، کیونکہ اس کا پانی، یہی وجہ ہے کہ سمندر کا نام بحیرہ مردار رکھا گیا ہے اور اسے انگلش میں ڈیڈ سی بھی کہا جاتا ہے۔ پانی کے بہت زیادہ نمکین ہونے کی وجہ سے جاندار، البتہ اس کے اندر چھوٹے موٹے جراثیم ضرور پائے جاتے ہیں۔ یہ زمین سے سب سے نچلا مقام ہے جو زمین سے 420 میٹر نیچے واقع ہے۔ اس کے ارد گرد کی زمین بنجر ہے۔ یہاں پر تقریباً 330 دن تک بہت ہی تیز دھوپ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے یہاں کا موسم بہت ہی زیادہ گرم ہے۔ یہاں پر بارش بھی بہت کم ہوتی ہے۔ یہاں کی دھوپ کی خاص بات یہ ہے کہ وہ آپ کے جلد کو نقصان نہیں پہنچتی۔ یہاں کی خاص بات یہ ہے کہ آپ کو اضافی آکسیجن حاصل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ ان کو یہاں پر ہمیشہ تر و تازہ محسوس کرتے رہتے ہیں۔ بحیرہ روم مردار کے کئی طبی فوائد بھی ہیں۔ یہاں پر دمے کے مریضوں کو بہت ہی زیادہ فائدہ پہنچتا ہے۔ یہاں جلد کے بیمار لوگوں کو بھی بہت زیادہ فائدہ ہو۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔